حق کی وصیت کی
خلاص طب كويس. چار اس میں صفات ہیں وہ گھاٹے میں نہیں، اور جن میں صفات نہیں ہیں وہ گھاٹے میں. اب بحث ختم ہو گئی کہ ہم تو مومن ہیں، نماز پڑھے یا نہ پڑھے، ہم تو مومن ہیں، روزہ رکھیں یا نہ رکھیں. آپ نے صاف کر دیا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور نیک عمل ہو. یعنی تنہا ایمان کافی نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ عمل صالح کا، ایمان کا اظہار ہی عمل صالح ہے. میرے مومن ہے یا نہیں، پارا موضع نہیں پڑھ کرنا ہے، میں فضائل والا آدمی ہوں، اور موضوع ہے عظمت سفینہ کربلا. یعنی سانیہ سے سلام اللہ علیہ وسلم الذین آمنوا وعملوا الصالحات، وہ گھاٹے میں نہیں ہے کہ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور حق کی وصیت کی، سب کی وصیت کی. جب ایمان لانے، عام ایمان لانے والا گھاٹے میں نہیں ہے تو اس بیوی کا کیا درجہ ہوگا کہ ایمان میں وقت جس پہ اطمینان ہو عمل صالح. جب نیک عمل کرنے والے عام آدمی کا یہ درجہ ہے کہ گھاٹے میں نہیں ہوگا، تو اس زینب کا کیا مقام ہوگا جو عمل صالح کو پچھاڑے. عمل صالح یعنی شہادت حسینی، حدیث میں ہے کہ فوق کل برن برن ولیس فوقہ برن، ایک نیکی سے ایک نیکی بڑی ہے، مگر شہادت ایسی نیکی ہے جس سے بڑی کوئی نیکی نہیں. زینب نے سب سے بڑی نیکی کو بچایا، شہادت حسینی کو بچایا، ثانیہ زینب صلی اللہ علیہ وسلم. اور میں کیوں کہوں فقط شہادت کو نہیں بچایا بلکہ حسین جیسے شہید اعظم کو بھی بچایا. اب اس بی بی کے عمل صالح کا کوئی کیا تذکرہ کر سکتا ہے کہ کس درجے پر ہے بی بی ثانیہ زینب سلام اللہ علیہا، یعنی سفینہ کربلا. ثانیہ زینب جس نے بھائی کے انکار بیعت کو اسلام کی دائمی حیات میں بدل دیا. کربلا دنیا کے لیے سفینہ ہے اور زینب کربلا کے لیے سفینہ ہے. حسین نے تمام انبیاء کی میراث کو بچایا اور زینب نے حسین کو بچایا. ثانیہ زینب سلام اللہ علیہا یعنی ارادہ دلیل ارادہ امامت، کہ امامت کیا چاہتی ہے، امامت کا ارادہ کیا ہے. زینب کا کھیل ظاہر ہے، زینب یعنی نفس مطمئنہ کو جس پر اطمینان ہو اسے زینب کہتے ہیں. زینب یعنی اعتبار امامت، زینب یعنی انتخاب امامت، زینب یعنی اعتماد امامت، زینب یعنی کفیل امامت، زینب یعنی کفیل امام سجاد، زینب یعنی ماں کی طرح بولتا ہوا قرآن، زینب یعنی شجاع. میں شجاع نہیں کہوں گا، زینب شجاع نہیں ہے، زینب حقیقت شجاعت ہے. زینب صابرہ نہیں فقط، زینب حقیقت صبر ہے. اسے کہتے ہیں حقیقت، کسی چیز کی حقیقت وہ شے ہوا کرتی ہے جو کبھی بدلتی نہیں، جو کبھی بدلتی نہیں. زینب اول سانس سے لے کر آخر تک کبھی ایک لمحے کے لیے بھی بزدلی نہیں دکھایا، ایک لمحے کے لیے بھی غیر صابرانہ جملہ ادا نہیں کیا. زینب
یعنی نجم سمائے عفت و عصمت زینب یعنی معصومہ صغریٰ زینب یعنی صدیقہ صغریٰ زینب یعنی عفیفہ زینب یعنی جمیلہ روحی زینب یعنی امامت سجاد زینب یعنی اماموں کی پرورش کرنے والی زینب یعنی بوجھ کی ہوئی سیرت رسول اللہ زینب یعنی بوجھ کی ہوئی سیرت فاطمہ زینب یعنی بوجھ کی ہوئی علی زینب یعنی کربلا کی فتح کا لازوال بنارا لازوال علم زینب سلام اللہ علیہا علی و فاطمہ کے علم کا جوش مارتا ہوا دریا زینب سلام اللہ علیہا یعنی قروۃ الوثقی زینب یعنی صراط مستقیم زینب یعنی امامت کے قدم با قدم چلنے والی امامت کے ہمدوش عزیزوں آج جو آپ مجلس کر رہے ہیں اور میں مجلس پڑھ رہا ہوں یہ ثانیہ زہرا کا فیض ہے اگر ثانیہ زہرا نے نام حسین نہ لیا ہوتا کسی میں ہمت نہیں تھی قیامت تک کہ نام حسین لے سکے اور مجلس عزا کر پا یہ فیض ہے حضرت زینب سلام اللہ علیہا کا کہ ایسے حالات میں کہ جب کوئی نام حسین لینے کو تیار نہیں تھا دشمن مسلط تھا اگر کوئی نام حسین لے تو فوراً گردن مار دی جائے ایسے میں زینب نے نام حسین لیا بے خوف لیا بغیر کسی ڈر کے لیا ظالم کے سامنے لیا ظالم کے دربار میں لیا اور بتلایا کہ نہ ہم ڈرے ہیں نہ ڈرتے ہیں نہ ڈریں گے یہ صلوات پڑھیں زینب یعنی صراط مستقیم زینب یعنی شریعت کی آواز زینب یعنی شہادت حسینی کی آواز زینب یعنی مبلغہ مقصد حسینی زینب یعنی کربلا کو زندہ رکھنے والی کربلا کو زندہ کرنے والی ثانیہ زہرا اٹھے ہوئے قافلے کے ساتھ جا رہی ہے کوفہ طے کیا جہاں جا رہی ہے بھائی کے مقصد کا اعلان کرتی جا رہی ہے شام میں پہنچی پر بس دو فکر دربار بھرا ہوا ہے یزید بنون فتح کے نشے میں سور ہے ثانیہ زہرا ہاتھ بندھے ہوئے پسے گردن امام سجاد گلے میں تو ہاتھوں میں ہتھکڑی پاؤں میں بیڑی اب ایسے وقت میں اسلام کو ضرورت تھی ایک ایسے آدمی کی جو نفاق کے چہرے سے اسلام کی نقاب کھینچ لے اور ظاہر کر دے کہ یہ منافق ہے بس امام سجاد تو نہیں بولے کیوں نہیں بولے اس لیے نہیں بولے کہ اگر امام بولتے تو اس وقت وہ قتل کا حکم دیتا آپ ثانیہ زہرا بولی ثانیہ زہرا کا بولنا ہی ایسا ہے جیسا امام سجاد بولتا ہے یہ گویا دلیل ہے ارادہ امام سجاد کی اور شہزادی نے ایسے واری کار کیے کہ امامت کو ایسے کاری وار کیے کہ امامت کو بولنے کی ضرورت بھی نہیں ہوئی یعنی جیسے وار امامت چاہتی تھی زینب اپنے خطبے میں کہ بعد میں ویسے ہی وار لگا نہیں اب ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا نے یزید کے بنی امیہ کے چہرے سے نقاب اسلام کی کھینچ لی اب تک جو اپنے کو مسلمان ظاہر کر رہا تھا اب ثانیہ زہرا کے خطبے نے یہ بتلا دیا کہ یہ مسلمان نہیں ہے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اسلام سے تعلق ہمارا ہے حقیقی مسلمان ہم ہیں اسلام کے مبلغ ہم ہیں اسلام کے معلم ہم ہیں اسلام کے بچانے والے ہم ہیں اسلام کے سمجھانے والے ہم ہیں اسلام کے پھیلانے والے ہم ہیں بیوی خطبہ دے رہی ہے
بول رہی ہے سامنے زیادہ سلام علیہ سناٹا دربار میں کوئی بول نہیں پا رہا ہے گویا پورا دربار علی کی بیٹی کی قبضے میں ہے علی کی بیٹی کے قبضے میں ہے ایک مرتبہ شہزادی نے خطبہ شروع کیا صلوات پڑھا يا شيخ صدوق من بني هاشم وغيره من الناس أنا لما دخل علي بن الحسين عليه السلام وهرمه على يزيد وجيء براس الحسين ووضع بين يديه في دست وجعل يضرب صناياه بمغسلة كانت في يده ويقول الأبد هاشم بالملك فلا خبر جاء ولا وهي نزلا ليت أشيافي ببدر شهدوا جزع الخضر من وقت الأسد لا أهلوا واستهلوا فرحا ولقالوا يا يزيد لا تشن فجزيناه ببدر مثلا وأقمنا مثل بدر فاعتقل لست من خندفاء أن إن لم أنتقم من بني أحمد ما كان فعل فلما رأت زينب ذلك أهوت إلى جيبها فشقته ثم نادت بصوت حزين يكره القلوب يا حسين يا حبيب رسول الله يا ابن مكة ومنى يا ابن سيدة النساء فاطمة الزهراء يا ابن محمد المصطفى قال الراوي والله ابقت والله كل من كان ابقت والله كل من كان ويزيد ساكت اشرفت على المجلس وشرعت في الخطبه اظهارت كمالات محمد صلى الله عليه واله وسلم واعلانا بان نصبر لرضا الله على ذلك لا لخوف ولا دهشه قال الحمد لله رب العالمين والصلاة على جدي سيد المرسلين شيخ صدوق رحمة الله عليه نقل کیا ہے اور دوسرے لوگوں نے بھی نقل کیا ہے کہ جب یہ لٹا ہوا قافلہ دربار یزید میں پہنچا پڑھنا بہت آسان ہے لیکن قافلہ لٹا ہوا دربار میں جانا اس منظر کو یا زینب جانے یا سید سجاد جانے یا مخدرات اس کو تو طارق جانے کہ کیا عالم تھا داخل ہوا اور امام سجاد علیہ السلام اپنے حرم کے ساتھ داخل مجلس یزید ہوئے اس ملعون کے سامنے سر امام حسین لایا گیا اور پشت میں رکھا گیا تو اس وقت اس کے ہاتھ میں جو ہے وہ چھڑی تھی اس نے امام صلی اللہ علیہ وسلم کے لبائے مبارک کے ساتھ گستاخی کی بس زینب یہ دیکھ کر زینب رونے لگی زینب رونے لگی اور ثانیہ زہرا نے نہایت غم کی آواز میں آواز دی اس طرح کے جیسے دل پھٹ رہا ہو یا حسینا اے میرے بھائی حسین زینب زندہ رہی آپ کے لبائے مبارک کے ساتھ یہ گستاخی دیکھی یا حسینا اے میرے حسین یا حبیب رسول اللہ اے رسول اللہ کے محبوب یہ فقط خطبے کے الفاظ نہیں ہیں بلکہ بنی امیہ کی 40 سالہ تبلیغ کو یہ حق کیا جا رہا ہے دربار میں انہوں نے یہ مجبور کر رکھا تھا شام میں کہ رسول اللہ کے رشتہ دار ہم ہیں رسول اللہ کا تعلق ہم سے ہے اسلام کا تعلق ہم سے ہے ثانیہ زہرا نے یا حبیب رسول اللہ فرما کر دربارنوں پر واضح کر دیا کہ اللہ کا محبوب اللہ کے رسول کا محبوب میرا بھائی ہے اللہ کے رسول کا حبیب میرا بھائی ہے یزید کا رسول سے کوئی تعلق نہیں بنی امیہ کا رسول سے کوئی تعلق نہیں یا حبیب رسول
يا ابن مكه ومنى، اي مكه کے فرزند، اي منى کے فرزند، شہزادی خطبہ دے رہی ہے اور یزید سن رہا ہے، یہ نہیں کہہ پا رہا ہے کہ نہیں رسول اللہ کے رشتہ دار ہم ہیں، جو نہیں بول رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ثانیہ زہرا نے اپنی تقدیر سے بنی امیہ کو ہمیشہ کے لیے کنواں کر دیا کہ وہ جواب دینے پر قادر نہیں ہو سکتے. یا حبیب الرسول، اے اللہ کے رسول کے حبیب، اے مکے کے فرزند، اے منا کے فرزند، یا ابن فاطم ابن سید النساء فاطمہ بنت زہرا، اے عورتوں کے سردار فاطمہ زہرا کے بیٹے، ان دربار میں رسالت کا بھی اعلان ہو رہا ہے، بھائی کے محبوب رسول ہونے کا بھی اعلان ہو رہا ہے، ماں کے سردار نساء ہونے کا بھی اعلان ہو رہا ہے کہ میری ماں تمام عورتوں کی سردار ہے. یزید، اگر تیرے بھی خاندان میں کوئی عورت سردار ہو تو تو بھی بڑھ کر جواب دے کہ اگر آپ کی ماں سردار ہے، آپ کے بھائی کی ماں سردار ہے تو میری بھی ماں سردار ہے. نہیں یزید کا نہ بولنا اور درباریوں میں کسی کا نہ بولنا دلیل ہے اس بات کی، اس بات کی دلیل ہے کہ یہ زینب کا قول ہے، اجماع کرا رہا ہے اس بات پر کہ فاطمہ سنان عالم کی بلا شرکت غیر سیدہ مطلقہ ہے، مطلقہ سردار ہے. یبنا محمد للمصطفیٰ، اے مصطفیٰ کے بیٹے، اے مصطفیٰ کے بیٹے، فا اشرات الى المجلس، پس ثانیہ زہرا نے مجلس کا رخ کیا اس موقع جو وہاں حاضرین تھے، اور ثم قامت علی قدمیہا، اور پھر خطبہ شروع کیا، اپنے قدموں پر کھڑی ہو گئی. یہ زینب اپنے قدموں پر نہیں کھڑی ہے، یہ اسلام اپنے قدموں پر کھڑا ہوا ہے. یہ زینب اپنے قدموں پر نہیں ہے، یہ سورہ برات کا مبلغ ہے جو اپنے قدموں پر کھڑا ہے. یہ زینب نہیں کھڑی ہے، یہ قرآن اپنے خود قدموں پر کھڑا ہے. یہ زینب نہیں کھڑی ہے، یہ پیغمبر خدا کی بولتی ہوئی شریعت کھڑی ہے. یہ زینب نہیں کھڑی ہے، یہ تطہیر کا نمائندہ کھڑا ہے جنس کے مقابلے میں. یہ زینب نہیں کھڑی ہے، یہ ایمان کا نمائندہ ہے کفر کے مقابلے میں. یہ زینب نہیں کھڑی ہے، یہ کلمۃ اللہ ہے دنیا کی تفسیر کھڑی ہوئی ہے کہ جو کلمہ خدا کے آلہ ہونے کا بیان کر رہی ہے اور کلمہ کفر کے سفلا ہونے کا بیان کر رہی ہے. کھڑی ہو گئی بی بی اور فرمایا فشل آپ کی خطبہ اظہار نے کمالات محمد، خطبہ شروع کیا پیغمبر خدا کے کمالات کو ظاہر کرنے کے لیے. پیغمبر خدا کا کمال کیا تھا جس ظاہر کیا؟ پیغمبر خدا کا کمال تھا کیسی ہی مصیبت آئی مگر پیغمبر کے قدم اپنی جگہ سے نہ ہٹے. پیغمبر کیسی ہی مصیبت آئی مگر پیغمبر خدا کے حواس اپنی جگہ پر رہے. کیسا ہی سخت آیا وقت آیا لیکن پیغمبر کو ہزیان نہیں ہوا. زینب انہی کمالات کا اظہار کر رہی ہے، اتنی مصیبت ہے مگر زینب کو ہزیان نہیں ہو رہا ہے. ایسے سب حالات ہیں مگر زینب پیچھے نہیں ہٹ رہی ہے. ایک مرتبہ یزید کی طرف رخ کیا اور فرمایا ہم صبر کر رہے ہیں خدا کی رضا کے لیے، مجبور نہ سمجھنا، ہم مجبور نہیں ہیں بلکہ مرضی خدا ہے کہ ہم صبر کریں، یہ صبر کر رہے ہیں. لا خوف ہے، کسی قسم کا خوف نہیں. اگر خوف ہوتا تو بھرے دربار میں زینب خطبہ دے دی، خوف نہیں. میں تو اس کی بیٹی ہوں کہ جو ننگی تلواروں کے بیچ میں شب ہجرت اطمینان کے ساتھ سویا تھا، جس کا باپ تلواروں کے بیچ میں سو کر رسالت کو بچا سکتا ہے، بے کی دربار میں بول کر امامت کو بچا سکتی ہے. لا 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 لا
ولا دہشت نہ کسی خوف کی بنا پر نہ کسی دہشت کی بنا پر اور پھر فرمایا الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو عالمین کا پالنے والا ہے پھر گویا بڑی میا پر پھر کاری ضرب لگائی ان لوگوں نے یہ مشہور کیا تھا کہ خارجی ہے اس نے بغاوت کی ہے اس خارجی کو قتل کر کے اس کے خیال کو قیدی بنا کر لایا جا رہا ہے ثانیہ زہرا نے الحمدللہ رب العالمین کہہ کر یہ واضح کر دیا ہم خارجی نہیں ہیں ہم تو رب العالمین کے ماننے والے ہیں جو ایسے حالات میں بھی عالمین کے رب کو مان رہے ہیں جو ایسے سخت حالات میں اللہ کی ربوبیت کی گواہی دے اسے ثانیہ زہرا کہتے ہیں اور اسے عمل صالح والی بی بی کہتے ہیں اسے حق کی وصیت کرنے والی بی بی کہتے ہیں اسے وصیت کرنے والی بی بی کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاه على جدی سید المرسلین اور درود ہو میرے داد میرے نانا پر جو تمام رسولوں کا سردار ہے زینب دربار میں اعلان کر رہی ہے وہاں یہودی بھی ہیں عیسائی بھی ہیں حضرت موسیٰ کے ماننے والے بھی ہیں حضرت عیسیٰ کے ماننے والے بھی ہیں کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ موسیٰ سب سے بڑے نبی ہیں کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ سب سے بڑے رسول ہیں زینب ہے فقط جو کہہ رہی ہے کہ میرا نانا سب رسولوں سے بڑا رسول ہے یعنی یہودی بھی اقرار کر رہے ہیں بزبان خاموش کہ زینب سچ کہہ رہی ہے عیسائی بھی اقرار کر رہے ہیں زینب سچ کہہ رہی ہے ظاہر ہے زینب کے یہاں جھوٹ کا تو سوال نہیں یہ مباہلے کے دو صدیقوں کی بہن ہے یہ مباہلے کے دو تین صدیقوں کی بیٹی ہے فاطمہ کی بیٹی علی کی بیٹی رسول اللہ کی بیٹی یہ طاہا کی بیٹی ہے پاک کی بیٹی ہے جھوٹ نہیں بول سکتی یہ مصدق کی بیٹی ہے کبھی گرد اس کے قریب نہیں آ سکتا یہ نور کی بیٹی ہے کبھی ظلمت اس کے پاس نہیں آ سکتی یہ مدثر کی بیٹی ہے مدثر کی بیٹی ہے اسلام کو بغیر لباس دیے دربار سے ہٹے گی نہیں یہ مسلمان کی بیٹی ہے اسلام کے سر پر اپنی چادر کا باد بان بغیر ہٹائے بغیر ڈالے زینب ہٹے گی نہیں فرمارے استغاب اور آجدی سید المرسلین درود و سلام ہو میرے نانا پر جو تمام رسولوں کے سردار ہیں آدم نوح کے سردار موسیٰ کے سردار عیسیٰ کے سردار ابراہیم کے سردار تمام رسولوں کے سردار ہیں یہ زینب ہے جو رسالت مآب کو بھی بچا رہی ہے اور امامت کو بھی بچا رہی ہے یعنی رسالت کو بھی بچا رہی ہے امامت کو بھی بچا رہی ہے اور پھر شہزادی نے ایک زبردست تبرع کیا ایک زبردست وار کیا اور سبق پڑھتا ہے تو پھر خطبہ کرنے والا کہتا ہے اما بعد فقد قال اللہ اما بعد یہ کہتے ہیں کہ وہ خطبہ یعنی پہلے خطاب کو الگ کرنا بعد والے خطاب سے زینب سلام اللہ علیہا خطاب تو کر رہی ہے لیکن الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ علی جدی سید المرسلین کے بعد اما بعد استعمال نہیں کیا کیوں زینب نہیں چاہتی کہ یزید کو جتنی دیر میں کلمہ اما بعد پڑھا جائے اتنے وقت کے لیے بھی مہلت دے زینب نہیں چاہتی کہ اتنے وقت کے لیے بھی مہلت دے نہ ذوالفقار مہلت دیا کرتی تھی نہ زینب کی زبان مہلت دے رہی ہے اما بعد آگاہ ہو جاؤ صدق اللہ سبحانہ وتعالیٰ یقول اس مذکور نے انکار کیا تھا کہ وہی نہیں آئی کوئی فرشتہ نہیں آیا
یہ بنی حاشم نے کھیل کھیلا تھا کاش میرے بزرگ ہوتے وہ مجھے داد دے دے کہ یزید میرا ہاتھ شرم نہ ہو ہم نے بدر کا بدلہ چھپا لیا میں بھی خندف کا بیٹا نہیں ہوں اگر اولاد احمد سے انتقام نہ لے لوں تو زینب سلام اللہ علیہا چونکہ اس نے قرآن اور وحی کا انکار کیا تھا اور زینب کی ذمہ داری ہے کہ وحی اور قرآن کے حق ہونے کا لہذا ثانیہ زہرہ نے فرمایا صدق اللہ سبحانہ سچ کہا ہے حق سبحانہ تعالیٰ نے قرآن نے سچ کہا یہ جھوٹ بول رہا ہے اس کا مطلب ہوا کہ ثانیہ زہرہ نے دربار میں یزید کے جھوٹا ہونے کا اعلان کر دیا پھر آیت پڑھی ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا السوء ان کذبوا بآیات اللہ وکانوا بہا یستهزئون برا انجام ہے ان لوگوں کا کہ جو برائی کرتے ہیں اور اللہ کی نشانیوں کی مذاق اڑاتے ہیں کیا کیا فرمایا قرآن کی آیت پڑھی نا تاکہ درباری دیکھ لیں کہ یہ خلیفہ رسول نہیں آئے اس کے خلاف میں قرآن سے استدلال کر رہی ہوں جس کے خلاف قرآن کی آیت سے احتجاج کیا جائے وہ سب کچھ ہو سکتا ہے مگر رسول اللہ کا خلیفہ نہیں رسول اللہ کا خلیفہ نہیں ہو سکتا یہ قرآن کریم سے استدلال بس دو خاتون نے کیا یا خطبہ فدق میں ثانیہ زہرہ نے 20 سے زیادہ آیات سے استدلال کیا تھا یا اس خطبے میں 4-5 آیات سے ثانیہ زہرہ سلام اللہ علیہ وسلم گوشت سے بنا ہے سمجھا آپ نہیں اور تجھے معلوم ہے اپنا حسب و نصب کہ حزہ سیوفہ حزہ کہ تیرے دادا نے تیرا دادا جو ہے اشد العرب لله يهودا وانكرهم له رسولا کہ تیرا دادا عرب میں اللہ کا رسول کا سب سے بڑا منکر تھا تیرا دادا کیوں نہ کہا ثانیہ زہرہ کو جواب میں کہ اگر میرا دادا کافر تھا آپ کا دادا بھی تو کافر تھا ہارون تعالی کیوں نہ کہا یزید کا نہ کہنا جواب میں دلیل ہے کہ یزید کو بھی معلوم تھا کہ ابو طالب کافر نہیں تھے بلکہ ابو طالب مومن کامل تھے اور تو اس کی اولاد ہے کہ اشد العرب للہ یهوداً یهوداً کہ جو عرب میں اللہ کا سب سے بڑا منکر تھا وانکرهم له رسولاً اور رسول اللہ کا سب سے بڑا منکر تھا وادخرهم له قدواناً اور رسول اللہ کا سب سے بڑا دشمن تھا اور فرمایا الا انہا نتیجت و خلال کوف یہ دور و دل ہے یہ اسی کفر کا نتیجہ ہے تیرے افعال اسی کفر کافرانہ عادت کا نتیجہ ہے یعنی یزید کا کفر ثابت کر دیا ماجہ کفر ثابت کر دیا ابو سفیان کا کفر ثابت کر دیا ہندہ کا کفر ثابت کر دیا بی بی نے کیا اس سے بہتر تبرہ ہے کوئی اور بھی ہو سکتا ہے الا انہا نتیجت و خلال کفر آگاہ ہو جاؤ کہ یہ کفر آگاہ ہو جائے کفر کی عادتوں کا نتیجہ ہے نتیجہ یعنی نچوڑ ہے تو ابو سفیان کے کفر کا نچوڑ ہے تو معاویہ کے کفر کا نچوڑ ہے تو ہندہ کے کفر کا نچوڑ ہے وَسَوَنْ جُدَرْدَرُ فِي صَدْرِ کہ قتلہ یومِ بعد اور تیرے سینے میں جو انتقام کی آگ اٹھی ہوئی ہے یہ بدر میں جو کافر مارے گئے تھے یہ ان کے انتقام کی آگ ہے یعنی اسلام کے لیے جنگ نہیں کی تو نے بدر کے کافروں کے انتقام کے لیے جنگ کی یہ ثانیہ زہرہ نے واضح کر دیا کہ بدری مسلمان کون ہے اور بدری کافر کون ہے کہاں ثابت کر دیا
دربار میں ثابت کر دیا سب کے سامنے ثابت کر دیا بہرحال پھر اگر کبھی موقع ملا تو شرف بیان کریں گے زینب سلام اللہ علیہا جو ہے وہ عجیب و غریب شخصیت ہے کہ اس دن ثانیہ زہرہ نے خطبہ دیا تھا کوفے والا خاص کر لکھا ہے کہ آسمان پر اس دن وہ خطبہ پڑھا جاتا ہے فرشتے آسمان پر خطبہ پڑھتے ہیں اور اس قدر گریا ہوتا ہے کہ امام زمانہ انہیں تسلی دینے کے لیے عرش پر جاتے ہیں تب آپ تسلی دے کر آتے ہیں تو بی بی سلام اللہ علیہ کی شخصیت جو ہے وہ عجیب و غریب شخصیت ہے زینب بولتا ہوا قرآن زینب چلتا ہوا قرآن زینب بچت قرآن کی تفسیر زینب قرآن کی تنظیم زینب قرآن کی معلمہ زینب قرآن کی آواز زینب قرآن کا نور زینب قرآن کا نور زینب قرآن کی معلمہ زینب قرآن کی مبلغہ زینب جس سے امامت کی امیدیں وابستہ جس سے امامت کی امیدیں وابستہ تھیں ثانیہ زینب سلام اللہ علیہا خدا کی قسم ایک لمحے کے لیے آپ مصائب سے گھبرائی نہیں کوئی تاریخ یہ نہیں کہتی کسی مقتد کی کتاب میں یہ نہیں ہے کہ زینب مصائب سے گھبرائی ہو بلکہ زینب وہ خاتون ہے جس نے امامت کو سہارا دیا بھائی کو سہارا دیا بھتیجے کو سہارا دیا جب امام سجاد کے جسم میں لرزہ طاری ہو گیا کربلا سے روانگی کے بعد جب نہیں تو قریب گئی بیٹا میرے لال پھوپھی کیا دیکھ رہی ہے میرے بچے کہیں ایسا نہ ہو اتنے دن روح پرواز کرتا ہے پھوپھی اما ملائک اپنے کچھ کہا ہے جس کو دفن کر رہے ہیں میرے بابا کے انسان میرے بھائی سب بغیر پکڑے ہوئے ہیں ثانیہ زہرہ نے سہارا دیا بیٹا ابو سجاد گھبراؤ نہیں میں نے اپنے نانا بابا سے سنا ہے کہ میرا حسین جہاں شہید کیا جائے گا قیامت تک میرے حسین کی قبر بے چراغ نہیں ہوگی اور عالم زائرین عرب نصب کر دیں گے بیٹا گھبراؤ نہیں یہاں امام سجاد کو گویا سہارا دیا وہاں امام حسین علیہ السلام کو سہارا دیا امام حسین علیہ السلام صبح عاشور سے لے کر عصر عاشور تک رو بھی رہے ہیں لاشیں اٹھا بھی رہے ہیں لاشیں خیمے میں لا بھی رہے ہیں بیویوں کو تسلی بھی دے رہے ہیں ایک حسین کس کس کو تسلی دے کس کس کا لاشا اٹھا کر لائے ارے حسین کو صبح سے نامعلوم عصر تک کتنی مرتبہ میدان میں لاشیں اٹھانے کے لیے گئے اور کتنی مرتبہ لاشیں لے کر خیمے میں آئے لیکن اب تو کوئی بھی نہیں ہے بس وہ وقت آ گیا کہ حسین ابن علی تنہا ہے تنہا ہے ایک مرتبہ گھوڑے سے فرمایا چل اس پہ وفادار ذرا خیمے میں چلوں بھتی بھی بہن کو خدا حافظ کہوں سجاد سے خدا حافظ ہوں سکینہ کو رخصت کر دوں آپ کے بی بی کا مصائب سنینا سکینہ کو رخصت کر دوں بس گھوڑے کو ہوا میرے خیمہ کے باہر آئے کھڑا کیا پردہ اٹھایا داخل عصمت سرا ہوئے بہن دوڑ کے بھائی سے نپٹ گئی ارے میرے ماں جا ہے حسین زینب تیرے ترانے کے قربان ہو جائے شاید آواز دیو فرحات کے رن کر کے ابو الفاظ یہ رسم وفا نہیں کہ گھر میں سردار کے نہ آئے اور علمدار صاحب نہ آئے اور محمد میرے بچوں مامو اکیلا آیا ہے نا اگر حسین سجمی ہو جاتے زینب اپنی جان دے دیتی ارے بہن بھائی سے نپٹ گئی دست شفقت سر پہ رکھا بہن صبر کر زینب خدا شکستہ دلوں کو دوست رکھتا ہے زینب
جگہ میرے بھائی کی جگہ میرے ماں کی جگہ میرے بابا کی جگہ ہیں زینب سب مجھ سے افضل تھے چلے گئے مجھ سے بہتر تھے چلے گئے اب بھیا کو بھی خدا حافظ کہہ لو ارے زینب پڑھنا تو بہت آسان ہے بھائی کو خدا حافظ کس طرح کہے بھیا کوئی اور سدا بھائی بچانے جسے زینب بھائی کہہ کر بلائے ارے ننی سکینہ آ گئی باپ کی خبا کا دامن پکڑ لیا یا بتا آئس تسلم تاری محاق ارے بابا کیا آپ بھی مرنے کے لیے تیار ہو گئے میری بیٹی کیا کوئی مددگار نہ ہو وہ خیمے میں کیسے بیٹھ سکتا ہے یہ فرما کر روایت میں سکینہ کو گود میں لے لیا اور اپنی آستین سے آنسو پوچھنے لگے اور فرما رہے ہیں سکینہ جان سید الامین کی مبا بیٹی تیرا رونا بہت دلاری ہونے والا ہے رو تجھے بہت رونا ہے ابھی کنویں میں رونا ہے ابھی خیمے جلے گئے تب رونا ہے ابھی شام میں رونا ہے بابا مجھے نیند کیسے آئے گی بیٹی پھوپھی کے سینے پہ سو جانا بابا آپ کہاں سوئیں گے بیٹی میں آج جنگل میں سوؤں گا نا مقتل میں سوؤں گا نا پر بچی بھی رکھ گئی حضرت عمر اللہ کیسی ہیں یہ باتیں میرا دل رہتا ہے بابا گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا بچی کو پسند دی بہن کو ساتھ لیا امام سجاد کے سرانے آئے بازو پکڑا میرے لال غریب باپ آ گیا تین مرتبہ بلایا
جب چوتھی مرتبہ خیمے سے نکلنا چاہتے تھے پھر آواز آئے بھیا آخری دفعہ اور رخصت کر دے بس زینب پھر نہ بلائے گی امام آئے زینب نے گلے میں ہاتھ ڈال لیے ارے رخسار نے رخسار رکھ دیے اے اس کو ہاتھوں سے پیار کرنے لگی اے بھیا میں نے تین دفعہ بھیا آپ کو اپنی طرف سے رخصت کیا آخری مرتبہ ماں کی طرف سے رخصت کر رہی ہوں اچھا برادر مردہ بھائی خدا حافظ بسر مردہ بھائی خدا حافظ ارے میرے پیاسے بھائی خدا حافظ میرے بھوکے بھائی خدا حافظ اے میرے ناشا ناشے اتارنے والے بھائی خدا حافظ سب کو تسلی دینے والے بھائی خدا حمید بس چند فکرے حسین خیمے سے نکلے نظر یمینم و شمالا راہ نے مائیں دیکھا کوئی سوار کرنے والا لگا آواز دی عربی جسم کا جماعت ارے ہے کوئی جو میرے لیے گھوڑا لے کر آئے اور مجھے سوار کرے رحمت اللہ اس آواز سے خیمے میں کوہرام برپا ہو گیا ارے بیویاں اپنے اپنے وارث کو پکارنے لگی عباس آ جاؤ مولا کو سوار کرو قاسم چچا کو سوار کرو ایک مرتبہ زینب خیمے سے نکلی چادر میں مضبوط بھائی کا بازو پکڑا رکاب تھامی بھیا ہونا آگے بھیا بھائی کو سوار کرنے کے لیے ارے بس کربلا میں سیاتیاں چلنے لگی فرات کا پانی اچھلنے لگا اے سورج کو کہنے لگا ستارے ٹکرانے لگے زمین کو زلزلہ ہونے لگا ایک مرتبہ فاطمہ کی آواز آنے لگی ارے میرا بچہ شہید کر دیا گیا میرا بیٹا اس کا گلا کاٹ لیا گیا اے زینب سکینہ کو گود میں لیے ارے میری بچی حضرت ثانیہ زہرا کو میرا سامعین کا ہم سب کے محرومین کا قیامت میں شفیع کرا رو نگارا رب کے اہل میں کہتا بی بی کا تذکرہ کرنے کی توفیق نصیب فرما زیارت مظلوم کربلا نصیب فرما جو ہم میں بیمار ہیں شفا جو مقبوض ہیں قرض سے نجات عنایت فرما پروردگار جو پریشان حال ہیں پریشانی کو دور فرما رہبر معظم جملہ علماء اعلام مراجع کرام کی عمر میں مال خیر و عافیت و صحت و سلامت برکت عنایت فرما پروردگار مزارات مقدسہ کی حفاظت فرما جمہوریہ اسلامی کی حفاظت تامہ فرما پروردگار اس منبر سے ہم سب کو ذاکرین کو خطبہ کو سچ پڑھنے کی توفیق نصیب فرما ان سامعین کے شعور سماعت مطابق قرآن سنت بنا دے پروردگارہ اس انجمن کے اراکین کو خدمت کر رہے ہیں پروردگارہ ان کی توفیقات میں
اذا فقط ايمان بيجهد بيجهد وفي مسيح ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سيعلم الذين ظلموا عندما انقلبوا